عشقك ناي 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 عاشق مصطفیٰ چکی چلا رہے ہیں
توجہ ہے کوئی نہ چکی چلا رہے ہیں بندے مار دے ہیں مکے دے مار دے ہیں چودھری جو ہے چودھری ہیں دیتے کو غریب چڑ جائے تو مردھوڑ تو چنگی کٹ دے ہو کوئی نصیبہ نہیں چودھری ہوئے جنہوں اللہ ہدایت دیتی ہوئے تو نردہ ہوئے بھی ابھی اللہ دی بندے میرے پاک نبی نے فرمایا چکا بندہ تھے میرا سچا غلام ہوئے جنہا آپ کھائے تھے اپنے غلام ہوئی ہوئی کھوائے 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 یہ آپ پہنے تھے اپنے غلام ہوئی ہوئی پہنائے انہوں نے امین اللہ پسند فرمانا اے تفریق نہیں رکھنی اللہ رزق دیتا ہے تھے حق داران انہوں نے حق بھی دے ہوئی رزق دیتا ہے تھے تو اے نئے شوئی شرے سے شرے سے غائب نہ ہو جا اپنے آپ کو اتنا دو ایش وشرے سے شامل نہ کر لائے کہ تینوں خیال ہی نہ رہے کہ میرے ہمسائے بھی گھر رات دینے میرے ہمسائے دیئے بچیاں رات میں بکھیاں تو نہیں سوچتے میرے ہمسائے دیئے اس واسطے تو نہیں گھر بیٹھی کیوں تے کوئی جہے دینا سے سمان کوئی نہیں میرے بھرادی میرے بیٹھے میرے بھراد جنہیں کوئی مزدوری کوئی نہیں اس واسطے ایک ٹائم نہ کھاندہ ہے اور ایک ٹائم وہ بھوکیاں سو جاندہ ہے انہوں کی وجہ ہے کیوں دے کوئی مزدوری کوئی نہیں انہوں ہی کاروبار بنا کر دے اللہ تھے انہوں ہر برکتہ نہ والا مال فرمائے اس نے ہی اپنے اس رزقی تجھل اللہ نے دیا تیرا کچھ نہیں سارا کچھ اللہ دے تھے سکیدے نہ رب دی بارگاہ دے وچ قبول ہو جائے گا جی اللہ دی مخلوق دی خدمت کرتا رہے چودری ہے مار دے ہے وہ اندیا بھی ساری رات چکی چلانی ہیں تو سویرے اکنے آٹا سن پیسے اچھا ہی ہے دے ہمیں ساری دیاری خدمت کرنی رات بھی کرنی چکی چلانے رہے چکی چلانے رہے رون دے رہے ایک دن اللہ سونا لئی سبحان اللہ رب سونا لئی غریبان دی مڑا رب بھی سونا ہے نا کی تیاک کنتا ہے وہ کوئی نہیں کھو سکتا نہ کوئی کھو سکے ہے وہ جلے چنگا تھا سار جائے یا درد نہ بری جائے جب مڑا ایک کیوں دے گوڑا کنتا ہے وہ چنگی طرح بے کہ کلیاں تن آئیے جو رول ہی رول ہی رول ہی یہ یاکی غریب کو کسی نہیں کھویا نہ کوئی کھو سکتا ہے رونا لاکھوں دے گڑا جبی ہے وہ رو کے دیتی بڑاس کار لیتا ہے تو مڑا عرض کرتا ہے مولا مرجی میں تیری رضا آئے میں تے مڑا دی آج کوئی نہیں سونے آور بچے جو ہے تو اٹی سارے تو حضرت بلال روندے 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 ہیں میں کہ تو موی جلو فضل نکڑ گیا مڑا کوئی تھے اسی جڑا غریبا نے بھی سینے نہ رڑا کوئی تھی اسی جڑا کرم فرماسی تو سانو کو نگارا نمی سینے نہ لاسی ایک دن چکی چلائی ہوں تو دور ہوئی ہوں کیا کہ مولا تیری مرجی میں مرضی ہے مر کوئی تھی اسی اتنی دیر ہوئی ہے تو دور نبی پاک سرکار دو تو گزر آیا سرکار رکے کان نے جواز پہی سرکار دروازہ کھول کے اندر آ کہا بلال چکی چلاندہ پہ سرکار واپس گئے بھروں دو تدہ گرم پیالہ لیا تو جو ہے تو آٹی کر کے تو مڑ بلال کو لاغے تو فرمائے بلال چھٹ دے چکی یا رسول اللہ اے محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر چکی چھٹی تو میں نے ہی نہ مارنا ہے سویرے دانے پورے نہ پیسے دے نہ حساب لینا ہے میرے جسم میں جتنی طاقت نہیں مارا کھا کھا کے گھنوں طاقت نہیں رہی تھے اگر یہ چھٹ جیتی تو چکی کون چلائے گا میرے حضور فرمایا دودھ تے پی سہیاں اپنے یہ اللہ نے گو رہے ہیں اچھونا دودھ پلایا ہاں کریمہ تیری کریمی تو قربان جا دودھ پلایا دودھ تے تو لیا نہ پی تو حضور فرما دے نے چادر کملی آڑی لے لے تو سو جا یا رسول اللہ چکی تو فرمایا آپ پہنے پہندہ کوئی تھے ہو سی جڑا غریبہ نو سیدھر اللہ سی تو سوڑے ہیں چکی کون چلانی ہے فرمایا تو سو جا چکی تیرے اس سے دیا مینہ دلال چلائے چلائے بلال ساری راز ستا رہے حضور چکی چلا دے رہے میں مختصر کر رہے ہیں اقتصاد نال کر رہے ہیں اور اقتتام کر رہے ہیں تو جی رات آئی تو حضور پھر دون دفعہ اللہ لیا تو مڑ بلال کو حضرت بلال کو جدو آئے اللہ اکبر میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے غلام حضور فرمایا بلال دودھ پیتے سہوں جا سونے چکی فرمایا دینے آپ پہ نہ آتا کوئی یوسی جی نہ دا کوئی نہ ہوئے انہا غامینہ دا لار سہارا بڑھ گیا ہے تو سہوں تے چکی رسول اللہ سرکار چلا رہی تری جی رات موڑ آئی تے تقریر بھی مونگی ہے سبحان اللہ تری جی رات پھر آئی کہ تو رات آئی تو میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ دو دا پہلا پھر لے کے آگئے تھے حضرت بلال نے کہا کہنا دو دا پہلا پکڑا تو پانا عرض کی تھی یا رسول اللہ پانا کلمہ نوکا حضور
پڑھا اپنا غلام بڑا ہونا میرا دل بھی مان گئی ہے میرا روح بھی مان گیا ہے میرا عقل بھی مان گیا ہے میرا جسم بھی مان گیا ہے میری محبت بھی مان گئی ہے میری عقیدت بھی مان گئی ہے میں آپ بھی مان گیا سونے اور کوئی نہیں جڑا ساڈے واسطے سہارا ہے اور رسول اللہ سرکار محمد عربی آپ بن کے آیا سونے کلمہ پڑھاؤ تے غلام بڑھاؤ چپ تو میں قربان ہو جا جی سبحان اللہ بلال ہسے کمال ہو گئی تبدیلی اج دے دور والی تبدیلی نہیں ہوئی اس کے مصطفیٰ والی تبدیلی یہ عیدت اعتبار ہی کوئی نہیں تو میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا غلام ہسے میرے حضور نبی پاک سرکار دے غلام نہ کہا بلال یہ نہیں تبدیلی ہے خیر کی تین مار پوندی ہے نہیں تے بلال اس کے اندر اور مارو سبحان اللہ لجڑا لگدا ہے اپنا سارا لاؤ انہاں نے کہا بلال تکلیف نہ ہوندی آندا نہیں ہونی تے مرید دا سوال بھی آندا سرور ہوتا ہے کہ اپنے کھانا ہوں یار اللہ
ما شاء الله.